ہیلو دوستوں، کیسے ہو آپ سبھی؟ اسٹوڈیو میں آپ جانیں گے مشہور ڈرامہ سیریل پیغام عبد الحمید میں نیمہ سلطان کے کریکٹر پر اداکاری کرنے والے ترکش اداکار ڈوگوکر کی لائف اسٹائل بایوگرافی گرکین آپ کو کیسا لگتا ہے کامنٹ کریں، اگر آپ ان کے فین ہیں تو اس ویڈیو کو لائک کریں۔ مزید اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ٹاپ ہولڈرز کو سبسکرائب کریں، تھینکس۔ سب سے پہلے اسٹارٹ کرتا ہوں ان کے انٹروڈکشن سے۔ فل نیم ریئل نیم ڈوگو گرکین، نک نیم پاپولر نیم ڈوگو نیمہ سلطان، ڈیٹ آف برتھ 6 جنوری 1990، برتھ پلیس ترکی، ہارسکوپ کینسر، نیشنلٹی ترکش، ایج 2020 to 32 ایئر، کوالیفیکیشن کمپلیٹ بیچلر، ریلیجن کرسچن۔ اب آپ کو بتاتا ہوں ان کے باڈی اسٹیٹس کے بارے میں۔ ویٹ 57 کے جی، نیچرل ہیئر کلر بلیک، شوز نمبر 7 ترکی، ہائٹ 5 فٹ 5 انچز، آئس کلر براؤن، باڈی بیل ایکٹنگ، چیسٹ 38 by 34 انچز۔ اب آپ کو ملا تھا ان کے فیملی اور فرینڈ سے۔ ریئل فادر آف ڈیگو کرکین، ریئل فادر اینڈ مدر آف ڈیگو کرکین، میرٹل اسٹیٹس میرٹ، ہسبینڈ آف ڈگو گرکین، سسٹر آف ڈگو کوئنکر، فرینڈس آف نیمہ سلطان۔ اب آپ کو بتاتے ہیں ان کے کیریئر اور گولس کے بارے میں۔ پروفیشن ترکیش ایکٹریس، شی اسٹارٹ ہر ٹیلیویژن کیریئر ان 2012، ڈیبیو سویدا حسین، فیمس فار نیمہ سلطان کریکٹر، پاپولر شوز سویدا کسان اینڈ پایا تخت عبد الحمید۔ آپ کو بتاتے ہیں ان کے فیوریٹ تھنگس کے بارے میں۔ فیوریٹ فوڈس ویجیٹیرین، فیوریٹ والی بال پلیئر زہرا جوین، فیوریٹ فروٹس مینگوز، فیوریٹ ڈیسٹینیشن استنبول ترکی، فیوریٹ پیٹس کاٹ، ہابیز بک ریڈنگ، پلائنگ ٹینس اینڈ واچنگ موویز۔ آپ کو بتاتے ہیں ان کی سیلری اور نیٹورتھ کے بارے میں۔ نیٹورتھ $3 million، اینوئل انکم $1 million، ارننگ سورس ڈراماز موویز فوٹیج شارٹس ایٹیسی۔ لاسٹ آپ کو ان کے لائف اسٹائل کے بارے میں بتاتے ہیں۔ ان کے عالی شان گھر آپ دیکھ سکتے ہیں استنبول ترکی میں، اس گھر کی لگ بھگ قیمت ہے $2 million۔ ان کے پاس ایک کار ہے میٹ کار اینڈ BWM E7۔ دوستو ویڈیو آپ کو کیسا لگے، نیکسٹ ویڈیو کو اس ٹاپک پہ بناؤں، ہمیں کامنٹ کریں۔ تھینکس فار واچنگ۔